سوال ہے، کیا افطار کے وقت دعا مانگنا قبولیت کے اوقات میں سے ہے؟ جیسا کہ حدیث میں ان للصائم عند فطره لدع ما ترد، بے شک جب تک وہ روزے سے ہے تب تک قبولیت کا وقت ہے، وہ فجر کے بعد بھی قبولیت کا وقت ہے، ظہر کے بعد بھی قبولیت کا وقت ہے، عصر کے بعد بھی قبولیت کا وقت ہے، اور سورج ڈوبنے سے پہلے تک قبولیت کا وقت ہی جاری ہے. لیکن یہ جو کہنا چاہتے ہیں کہ افطار کے وقت کیا خصوصیت کے ساتھ کوئی قبولیت کا وقت ہے اس عام قبولیت کے علاوہ، ایسی کوئی روایت ثابت نہیں ہے. جو روایت انہوں نے ذکر کی ہے ان للصائم عند فطره لدع ما ترد، یہ ضعیف ہے، صحیح روایت نہیں.